खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। ब्यूरो चीफ चैनल 5 न्यूज़ मोहम्मद कामरान जहरी के खिलाफ सहाफ़ती बरादरी सरापा एहतजाज हो गई है। सीनियर सहाफ़ी और ब्यूरो चीफ चैनल 5 न्यूज़ मोहम्मद कामरान जहरी के खिलाफ झूठे मुकदमे पर ईस्ट प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया गया, जिसमें सहाफ़ियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस वक्त हमारे नुमाइंदे सनाउल्लाह हेकड़ो इस एहतजाज में मौजूद हैं। मज़ीद उनसे जानते हैं। सनाउल्लाह, बताइएगा। मुल्क भर की तरह कराची में भी सीनियर सहाफ़ी चैनल 5 के जो ब्यूरो चीफ हैं कामरान जहरी के खिलाफ जो झूठी एफआईआर जो दर्ज की गई है, तो उसके साथ इज़हार यकजहती के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया गया है। हाथों में प्ले कार्ड उठा के सख्त नारेबाजी की गई है। कराची में हक सच दिखाना जुर्म बन गया। मुजाहिरीन का कहना है कि हम किसी भी सूरत में सहाफ़ियों के ऊपर जो झूठी एफआईआर काटी जा रही है वो हम कबूल नहीं करेंगे। हम मुजाहिरीन से जो झूठी एफआईआर जो काटी गई है उसकी हम गुफ्तगू करते हैं कि उसकी हम सख्त लफ्ज में मजम्मत करते हैं और इसे हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि फिलफौर ये कूड़ा जो केस दाखिल किया गया है इसको ख़त्म कर दिया जाए। मैं समझता हूँ एक तरफ से सिंध असेंबली, कौमी असेंबली, बार बार असेंबलियाँ आज़ाद सहाफ़त के बिल पेश करती रहती हैं कि आज़ाद सहाफ़त जिंदाबाद, आज़ाद सहाफ़ी अपना काम कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये ऐसे कामरान जहरी पे जैसे इन लोगों ने एफआईआर किए, दर्ज किए, मैं समझता हूँ ये सहाफ़त आज़ाद का जो झूठी दावाएं जो ये बिल पास करते हैं इनको शर्म आनी चाहिए। सारी कराची, मेयर कराची को सारा पूरा पता है, सारी कराची इस बरसात के एक दिन के हवाले से पूरी कराची डूबी हुई है। ये नहीं है चंद जो अच्छे रोड हैं, अच्छे इलाके हैं वो सूखे और उनमें थोड़ी सफाई है तो वहाँ घूम फिर रहा है। मैं उनको अभी भी दावत देता हूँ, आए यहाँ जो हमारी इस जिले की जो तकरीबन आबादी है अभी तक पानी में डूबे हुए हैं। तमाम बड़ी बड़ी जो सोसाइटियां हैं जिसमें लाखों लोग रहते भी हैं उसमें अभी मेरे ख्याल में बरसात को 3 दिन हुए हैं, वो 3 दिन में पानी तो नहीं निकला है, लेकिन लोग घरों से बाहर नहीं निकल सकते हैं। लेकिन ये जो झूठी दावा की जा रही है कराची को हमने साफ कर दिया, कराची का पानी हमने निकाल दिया, ये सरासर ये आवाज दबाने की कोशिश है। कामरान जहरी पे एफआईआर करके किसी का आवाज दबा नहीं सकते, इसलिए सिंध हुकूमत को फौरी तौर पर एक्शन लेके ये केस खत्म करके और कामरान जहरी को से इंसाफ किया जाए। ब्यूरो चीफ के ऊपर हमला किया है, मैं समझता हूँ इसकी हम सख्त मजम्मत करते हैं। और ईस्ट प्रेस क्लब कराची सचल से जो हमने ये बहुत बड़ा एहतजाज किया है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ी हज़रात जो हैं, जो आवाम की आवाज़ होते हैं, कौम की आवाज़ होते हैं, मजलूम की आवाज़ होते हैं, गरीबों की आवाज़ होते हैं, वो आला ऐवानों तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। और मुश्किल तरीन जहाँ गोलियाँ चलती हैं वो लोग भाग जाते हैं, मगर ये सहाफ़ी अपना सीना सुपर करके वो खड़े रहते हैं कि भाई इनकी आवाज़ हम ऐवानों तक पहुँचाए। उन पर हमला करना ये बड़ी ज़्यादती है। मैं समझता हूँ कि ये आवाज़ दबाने के चक्कर में ये कोशिश कर रहे हैं कि सहाफ़ी जो हज़रात हैं वो आवाम की आवाज़, अभी मिसाल के तौर पे उन्होंने काम किया उन्होंने इलाके के जो पानी था उसको दिखाया, वहाँ जो जुल्म बरबरत थी वो दिखाई, उस चेयरमैन की जो नाअहली थी उसको दिखाया। ये कोई नाइंसाफ़ी इससे बड़ी क्या हो सकती है कि एक सहाफ़ी आईना दिखा रहा है कि भाई आपके इलाके में बोल रहे हो कि इतना सारा हमने काम कराया, इतना सारे रोड बनाए, इतने सारे सीवरेज बनाए, तो ये पानी क्यों खड़ा हुआ है। तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की आवाम जो समझती है कि भाई ये आप जो जुल्म कर रहे हो ये जुल्म और ज़्यादतियाँ बंद करो, और सहाफ़ी को जो है ना अपना हक जो है कि आवाम का आवाज़ आप तक पहुँचाए और उस आवाज़ को आप जो है ना हल करने की कोशिश करेंगे तो मेरे ख्याल में ये मसाइल हल होंगे। और सहाफ़ी का काम है कि जो है ना हर हाल में मज़लूम का आवाज़ ऐवानों तक पहुँचाए, उसका हल करना अवामी नुमाइंदों का काम है। कहते हैं कि सहाफ़त आज़ाद है, मगर अफसोस से हर मर्तबा जहाँ भी सहाफ़ी सच लिखता है और सच की ज़बान लिखता है और कलम का आवाज़ बनता है उस पे ना ये ऐसे ही झूठी एफआईआर काटी जाती हैं, जैसे आज 5 न्यूज़ के ब्यूरो चीफ कामरान जहरी पे हुई है। मैं अफसोस करता हूँ ये सारा दिन ये कौमी यानी कि बिल पास करते हैं कि सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। ये कहाँ आज़ाद सहाफ़त, कहाँ है आज़ाद सहाफ़त? आज़ाद
صحافत वो होती है जो उसको छोड़ो, जो हक सच लिख के हक सच बोले। अगर ये झूठा केस खत्म नहीं किया गया तो हम रोडों पे आ जाएंगे। ये ईस्ट प्रेस क्लब के सब साथी जो है ना इस वक्त मौजूद हैं, इसका बयान है कि रोड पे आएंगे जब तक ये झूठा केस माफ नहीं होगा। के ब्यूरो चीफ कामरान जहरी चैनल 5 के जो ब्यूरो चीफ हैं उनके ऊपर झूठी FIR की हम पुरजोर मजम्मत करते हैं और हम अपील करते हैं सिंध गवर्नमेंट से और आला ऐवानों से कि इसकी बाकायदा तहकीक की जाए और हमारे जो ब्यूरो चीफ है, जो सहाफ़ी हैं, उनके ऊपर झूठी FIR पुरजोर मजम्मत के काबिल है। हम ये कहेंगे कि मतलब अभी जो भी अगर सच का साथ दे, अगर सच दिखाई दे तो आप उनके ऊपर इस तरह FIR करते रहेंगे, ये काबिल मजम्मत है। और बराए मेहरबानी अगर ये FIR ख़त्म नहीं की गई तो ये हम एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। जो झूठी FIR काटी गई है ब्यूरो चीफ सीनियर सहाफ़ी कामरान जहरी के ऊपर, उसकी जो है सख्त अल्फाज में उन्होंने मजम्मत की है। मुजाहिरीन ने कहा है कि फिलफल जो ये FIR है इसको ख़त्म किया जाए और जो ईस्ट प्रेस क्लब के सहाफ़ी हैं और इनके अलावा जो पाकिस्तान भर के सहाफ़ी है वो जो बेचैनी फैली गई, वो बेचैनी को ख़त्म किया जाए। जी सनाउल्लाह, आपका शुक्रिया। डिस्ट्रिक्ट कोरंगी प्रेस क्लब की जानिब से चैनल 5 के ब्यूरो चीफ कामरान जहरी के खिलाफ दर्ज बेबुनियाद FIR के खिलाफ प्रेस क्लब के बाहर भरपूर एहतजाज किया गया। एहतजाज में प्रेस क्लब के अहदेदारान और सहाफ़ियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एहतजाज से कायम मकाम सदर राव उस्मान अयूब और सेक्रेटरी जनरल आमिर रज़ा और लीगल एड कमेटी के चेयरमैन शाहिद मयो एडवोकेट ने खिताब करते हुए कहा कि सहाफ़ियों को हिरासत करने की साजिशें नाकाम होंगी। राव अयूब उस्मान ने मज़ीद कहा कि सहाफ़ियों पर झूठी FIRs आज़ादी सहाफ़त पर हमला है, हम किसी सूरत खामोश नहीं रहेंगे। शाहिद मयो एडवोकेट ने ऐलान किया कि हम कानून के हर फोरम पर सहाफ़ियों का मुकदमा लड़ेंगे और उनके हकूक़ का दिफा भी करेंगे। आमिर रज़ा ने वाज़ेह किया कि कामरान जहरी के ख़िलाफ़ FIR फौरी वापस ली जाए। इस तरह के ऊँचे हथकंडे इस्तेमाल करके सहाफ़ी की आवाज़ को दबाने की कोशिश कभी कामयाब नहीं होने देंगे। शुरका ने हुकूमत से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर FIR ख़त्म की जाए और सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला रोका जाए। है कि कामरान जहरी साहब जो एक सीनियर सहाफ़ी भी हैं और चैनल 5 के ब्यूरो चीफ भी हैं, उन्होंने मेयर कराची को एक सच का आईना दिखाया जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर सके, जिसकी पादाश में उन्होंने एक झूठा मुकदमा जो है वो कामरान जहरी के ऊपर जो है वो करवा दिया। उसी सिलसिले में ये एहतजाज पहली कड़ी था और इंशाल्लाह अगर वो FIR वापस नहीं होती तो इस एहतजाज के दायरा कार को हम मज़ीद वसी करेंगे। मुल्क भर की सहाफ़ी बिरादरी ब्यूरो चीफ चैनल 5 न्यूज़ कामरान जहरी के ख़िलाफ़ झूठे मुकदमे पर सरापा एहतजाज हो गई है। सहाफ़ी कहते हैं कि सच्चाई दिखाना सहाफ़ी का काम है, अगर नाअहली दिखाने पर इस तरह इंतकाम लिया जाएगा तो सहाफ़त करना मुश्किल है। मज़ीद सहाफ़ियों का क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। बिल्कुल, कराची के सीनियर सहाफ़ी और ब्यूरो चीफ चैनल 5 कामरान जहरी के खिलाफ जो झूठा मुकदमा दर्ज किया गया है, हम उसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। कामरान जहरी का कसूर ये था कि उन्होंने जो हालिया होने वाली बारिशें हैं उसमें मेयर कराची को आईना दिखाया, जिसके बाद जो है उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है जो सरासर मनगढ़ंत और झूठा मुकदमा है। हम जो है मुतालबा करते हैं कि इस FIR को फौरी तौर पर जो है वो खारिज किया जाए और सीनियर सहाफ़ी जो कामरान जहरी है उसको इंसाफ फराहम किया जाए। मैं फैसलाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दस्तूर के प्लेटफार्म से इस बात की पुरजोर मजम्मत करता हूँ कि जो 5 न्यूज़ चैनल के ब्यूरो चीफ कराची हैं कामरान जहरी, उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज हुआ है वो हम उसकी न सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि सिंध हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि फ़िलफ़ौर ये जो मुकदमा है इसे खारिज किया जाए, क्योंकि सहाफ़ियों की आवाज़ को दबाने के लिए जो भी कदम उठेगा उसकी हम तमाम सहाफ़ी भाई पूरे मुल्क में जो है वो ना सिर्फ उसकी मजम्मत करेंगे बल्कि अपने सहाफ़ी भाइयों के साथ खड़े हैं। फैसलाबाद से हम ये पैगाम देना चाह रहे हैं सिंध पुलिस को कि फ़िलफ़ौर जो FIR कामरान जहरी के ख़िलाफ़ जो की है उसे फ़िलफ़ौर जो है वापस लिया जाए। ये जो मुकदमा दर्ज किया गया है कामरान साहब पर जो ब्यूरो चीफ हैं चैनल 5 के, इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये हमेशा जो आज़ादी सहाफ़त है उसको उस पर कदगन लगाई गई है, उसको जंजीरों में जकड़ने की कोशिश की गई है और इसके बाद जितनी मजम्मत की जाए ये कम है,
کیونکہ حکومت پاکستان کو یہ سوچنا چاہیے کہ آزادی صحافت جو ہے وہ اس سے ہی یہ ملک چلتی ہے، اور جو ایک صحافی کا کام ہوتا ہے وہ حقائق کو سامنے لے کے آنا. اگر یہ ذاتی اناج یا حکومت جو ہے نا ایسے اوچھے ہتھ کنڈو سے نہ تو صحافت کا گلا گھونٹ سکتی ہے اور نہ ہی صحافیوں کو ڈرا دھمکا سکتی ہے. تو میری طرف سے یہ میں کہنا چاہوں گا کہ یہ حکومت جو وقت ہے اس کو فوری طور پر اس مقدمے کو خارج کرنا چاہیے، اور جو اس میں ملوث افراد ہیں جنہوں نے یہ سارا جال بنا ہے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. چینل 5 کے بیورو چیف کراچی سے کامران، ان کے خلاف جو FIR ہوئی ہے میں پرزور مذمت کرتی ہوں اس کی، کیونکہ جب تک آپ صحافت کو آزادانہ حقوق نہیں دیں گے تو تب تک ہمارے ملک میں جو یہ بگاڑ ہیں یہ ختم نہیں ہوں گے. اور ہر ایک کا ایک یہ بنیادی حق ہے کہ وہ جو اس کا پروفیشن ہے، جو اس کا کام ہے، اس کو آزادی کے ساتھ کرنے دیا جائے. تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور جو اعلیٰ حکام ہیں ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس کا خود نوٹس لیں. جو کامران صاحب ہیں چینل 5 کراچی سے بیورو چیف جو ہیں، ان پہ جو FIR کی گئی ہے، سب سے پہلے تو ہم اس کی بڑی پرزور مذمت کرتے ہیں کہ یہ آزادی صحافت پہ ایک دفعہ پھر قدغن لگائی گئی ہے. ان کو ان کے کام میں رکاوٹ میں تو کہوں گا یہ ڈالی گئی ہے اگر FIR ان پہ کٹوائی گئی ہے. صحافی جو ہے وہ عوام کی آواز ہوتا ہے، اگر اس نے عوام کی آواز کو بلند کرنے کے لیے یا عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ بولے گا نہیں، اگر وہ بات نہیں کر سکے گا کھل کے، تو پھر تو میں سمجھتا ہوں ہماری پاکستانی عوام کا اللہ ہی حافظ ہے. اور اینڈ میں یہی کہوں گا کہ وہ جو FIR کی گئی ہے کامران صاحب پر، اس کو واپس لینا چاہیے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اس چیز پہ احتجاجاً ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یہ FIR فی الفور واپس ہونی چاہیے. کراچی میں چینل 5 کے جو نمائندے ہیں ان کے اوپر انتظامیہ کی طرف سے سیلاب کی کوریج کرنے پر جو FIR دی گئی ہے وہ آزادی صحافت پر ضرب ہے. میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں اور حکومت سندھ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ فوری طور پر FIR کو خارج کرے اور صحافی کو انصاف فراہم کرے. صحافی کا کام ہے جو دیکھے وہ اپنی سکرین پر لے کے آئے، لکھے. اس طرح FIR دیکھ کر آزادی صحافت کو دبایا نہیں جا سکتا. ہم کامران کے ساتھ ہیں، چینل 5 کے ساتھ ہیں، اس کے لیے ہم پوری صحافی برادری جنگ کی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. مقامی انتظامیہ جو ہے کراچی کی، اس کا ایک شرمناک فعل ہے اور سچ کا گلا گھونٹنے کے برابر ہے، سچ کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے. اگر کوئی صحافی کوئی سچ دیکھتا ہے، حقائق لکھتا ہے، اس کے خلاف مقدمہ درج کر دینا ایک بزدلانہ فعل ہے مقامی انتظامیہ کراچی کا، جس کو ہم کسی صورت قبول نہیں کریں گے، کسی صورت قبول نہیں کریں گے. اور یہ ظلم اور جو زیادتی صحافی برادری کے ساتھ کراچی انتظامیہ نے کی ہے، ہم اس کے خلاف سراپا احتجاج ہیں اور سراپا احتجاج اس وقت تک رہیں گے جب تک وہ بے بنیاد اور جھوٹا مقدمہ خارج نہیں کیا جاتا. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جن کے ایما پر وہ مقدمہ درج کیا گیا اور جنہوں نے وہ مقدمہ درج کیا جھوٹا اور بے بنیاد، ان کے خلاف محکمانہ کارروائی ہونی چاہیے، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. کامران ظاہری ایک بہت اچھے رپورٹر ہے اور چینل 5 کے بیورو چیف ہے. انہوں نے میئر کراچی کو جب آئینہ دکھایا تو سندھ حکومت جو ہے وہ برا مان گئی ہے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور سندھ حکومت سے فوری مطالبہ کرتے ہیں کہ کراچی کے بیورو چیف کامران ظاہری کے خلاف جو جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ درج کیا گیا ہے اسے فوری طور پر خارج کیا گیا، نہیں تو قصور کی صحافتی برادری سمیت پوری پاکستان کی صحافی یکجہتی ہو جائے گی اور ان کے خلاف جو ہے وہ دمادم مست قلندر بھی کیا جائے گا اور پورے پاکستان میں صحافیوں کا بھرپور احتجاج بھی کیا جائے گا. کامران ظاہری صاحب بیورو چیف چینل 5 کے خلاف جو جھوٹی FIR ہوئی ہے اس پر ملک بھر سے میڈیا کی طرف سے احتجاج کی کال دی جا رہی ہے اور میڈیا کے بہت سارے دوست سراپا احتجاج ہیں. تو ان کے خلاف درج کی گئی جھوٹی FIR کو فوراً خارج کیا جائے، جس کا ہم مطالبہ کرتے ہیں. اور اس کے خلاف جو ہے جو پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے اس کو فوراً جو ہے وہ بند کیا جائے. ادروائز میڈیا کے دوستوں کے ساتھ وکلا صاحبان بھی اس میں ان کے ساتھ شانہ بشانہ ان کا ساتھ دیں گے اور کامران ظاہری کے ساتھ اس مشکل کی گھڑی میں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. کراچی میں مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے بیورو چیف کامران ظاہری صاحب نے جو مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے رپورٹنگ کی ہے وہ حقائق پر مبنی ہے، جس کے خلاف سندھ حکومت نے جو جھوٹی FIR درج کیا اس کو فی الفور ختم کیا جائے. میں بھرپور مذمت کرتا ہوں کامران ظاہری جو کراچی کے جرنلسٹ ہیں جن پر FIR دی گئی. اگر صحافیوں پر ان کے کام کرنے کی وجہ سے FIR دی جائے تو اس سے بڑی زیادتی کیا ہو سکتی ہے.
کہ صحافی کا کام ہے سچ دکھانا یا جو معاشرے میں ہو رہا ہے اس کو دکھانا. اگر اس دکھانے کے بدلے میں اس پر FIR دی جائے گی تو کیا عوام کا اعتماد اٹھ نہیں جائے گا؟ صحافی کا کام آئینہ دکھانا ہے. اس FIR کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں اور یہ مطالبہ کرتے ہیں حکومت وقت سے کہ اس FIR کو فی الفور ختم کیا جائے. بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ صحافیوں پر جو جھوٹی FIR درج کی جا رہی ہیں اور صحافی اگر آئینہ دکھاتے ہیں اور حقیقت پر مبنی خبریں شائع کرتے ہیں تو ان پہ جھوٹی FIR کر کے انہیں ہراساں کیا جاتا ہے. تو اسی طرح کراچی میں کامران زری کے خلاف جو جھوٹی FIR درج کی گئی ہے وہ حقیقت پہ مبنی انہوں نے خبریں شائع کی اپنا بارش کے حوالے سے بھی اور دیگر جو بھی خبریں شائع کی ہیں. تو وہاں کی ضلعی حکومت نے جو ہے ان کے خلاف جھوٹی FIR درج کی ہے جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جھوٹی FIR فی الفور جو ہے خارج کی جائے. بصورت دیگر صحافی جو ہے اپنا بھرپور احتجاج کریں گے اور یہ احتجاج ملک بھر میں پھیل جائے گا اور صحافیوں کا احتجاج سڑکوں پر نظر آئے گا. بیورو چیف چینل 5 کراچی ہیں کامران زہری صاحب، ان کے خلاف جو ایک نام نہاد FIR دی گئی ہے اور یہ آزادی صحافت پر میں سمجھتا ہوں کہ ایک حملہ ہے، تو میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. نیو ٹاؤن پولیس نے کراچی کے نجی چینل کے بیورو چیف کامران زہری پر جھوٹا مقدمہ درج کرنے کے خلاف مکلی پریس کلب کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. احتجاجی مظاہرے کی قیادت مکلی پریس کلب کے سرپرست اعلیٰ اعجاز واریو، جنرل سیکرٹری شراز واریو، سینئر صحافی ایاز واریو اور دیگر نے کی. اس موقع پر مکلی پریس کلب کے سرپرست اعلیٰ اعجاز واریو نے کہا کہ کامران زہری شہر میں بلدیاتی اداروں اور سٹی گورنمنٹ کی کرپشن بے نقاب کرتے ہیں. حالیہ بارشوں میں کامران زہری نے میئر کراچی کی کارکردگی کو بے نقاب کیا تھا. کامران زہری نے ہب کینال کا معاملے پر بھی رپورٹنگ کی تھی. میئر کی ناقص کارکردگی دکھانے پر مرتضی واہب نے جھوٹا مقدمہ درج کرایا. کامران زہری کو کرپشن بے نقاب کرنے کی سزا دی جا رہی ہے. مکلی پریس کلب کے صحافیوں نے شفاف تحقیقات اور مقدمہ فوری ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. احتجاجی مظاہرے میں مکلی پریس کلب کے جنرل سیکرٹری شراز واریو، عبدالعزیز جوکیو، ایاز واریو، قادر جاکھرو، صدر الدین کوریجو، عبدالواحد شورو، مراد خاص خیلی، شہباز شیخ سمیت سول سوسائٹی کے نوجوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. چیئرمین ملی ٹاؤن جان محمد بلوچ اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ سلیم بلوچ کی سربراہی میں واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن اور ملی ٹاؤن انتظامیہ کا ہم مشترکہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں فراہمی نکاسی آب کے نظام سے متعلق عوامی شکایات اور مسائل کو تفصیل سے زیر بحث لایا گیا. اجلاس میں واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے افسران کو مسائل حل کرنے کے لیے واضح ہدایات جاری کی گئیں. اجلاس کے دوران منتخب نمائندوں نے کہا کہ ملیر کے گوٹھوں میں پانی کی فراہمی میں تعطل اور گوٹ میں پانی کے نئے کنیکشن اور واٹر ریزرو ٹینک میں پانی کے ذخیرے کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں. UC غازی داؤد بروہی میں پانی کے پریشر میں کمی کے مسئلے کو حل کرنے اور ملی ٹاؤن کی تمام UCs میں پانی کی فراہمی کے اوقات کو تکنیکی بنیادوں پر منظم کرنے کے لیے بھی ہدایات جاری کی گئیں. چیئرمین ملی ٹاؤن جان محمد بلوچ اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ سلیم بلوچ نے کہا کہ عوامی سہولیات کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے اور پانی اور سیوریج کے مسائل کے حل کے لیے واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن بھرپور کردار ادا کرے. انہوں نے واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے افسران کو واضح ہدایت دی کہ ان مسائل پر عملی پیش رفت کو یقینی بنایا جائے. اس موقع پر میونسپل کمشنر آغا سمیر خان دورانی، سپرنٹینڈنٹ انجینئر رحمت اللہ میمن، سپرنٹینڈنٹ انجینئر ملیر واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن محمد زاہد، ایکسین محمد دلاور، ایگزیکٹو انجینئر محمد یاسین، AEE ضیاء الدین خان اور شہزاد مشکور، انفارمیشن آفیسر ملی ٹاؤن سلیم خان بھی موجود تھے. چیئرمین گڈاب طارق عزیز بلوچ کی خصوصی ہدایت پر 12 ربیع الاول جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے میونسپل کمشنر احمد یار، اراکین کونسل، علاقائی معززین نے جامعہ فیضان ٹرسٹ، مراد میمن گوٹ مدرسہ اور دیگر جگہوں کا دورہ کیا. اس موقع پر انتظامیہ کی جانب سے محکمہ جاتی افسران کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا گیا. اس موقع پر کونسل ممبر سلیم میمن نے کہا کہ UC مراد میمن میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر سال شاندار مذہبی جوش اور جذبے کے ساتھ منایا جاتا ہے. چیئرمین طارق عزیز بلوچ، وائس چیئرمین جام محمد جوکی اور میونسپل کمشنر احمد یار کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے میری UC میں اسٹریٹ لائٹ سمیت بلدیاتی سہولیات فراہم کی. چیئرمین گڈاب ٹاؤن طارق عزیز بلوچ نے اپنے پیغام میں کہا کہ عید میلاد النبی مسلمانوں کا ایک عظیم اور بابرکت دن ہے جسے عقیدت، احترام اور مذہبی جوش اور جذبے کے ساتھ منایا جاتا ہے. گڈاب ٹاؤن کا رقبہ وسیع اور مسائل لاتعداد ہیں جبکہ وسائل محدود ہیں
اس کے باوجود میں اور میری ٹیم خاص طور پر سپرنٹینڈنٹ انجینئر M&E نور علی جمالی، AEE وسیم ارائیں پوری لگن کے ساتھ دن رات کام کر رہے ہیں۔ 12 ربیع الاول کے انتظامات علماء کرام، منتظمین اور اراکین کونسل کی مشاورت سے حل کیے جا رہے ہیں تاکہ جلوسوں کے راستے، مساجد اور جلسہ گاہوں میں بہترین سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ میونسپل کمشنر صدر ٹاؤن نور حسن جوکھیو نے ٹاؤن کے مختلف مقامات کا دورہ کر کے جاری نکاسیاب کے کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر نور حسن جوکھیو نے افسران کو ہدایت کی کہ وہ ٹریفک کے بہاؤ اور عوامی حفظان صحت کو بحال کرنے کے لیے تمام سڑکوں سے بارش سے پیدا ہونے والی مٹی اور گندگی کی صفائی یقینی بنائیں اور آنے والے سیلابی صورتحال کو روکنے کے لیے بند نالوں کو صاف کرنے پر توجہ دیں۔ چیئرمین شیخ نے کہا کہ شہریوں کی بہبود اولین ترجیح ہے اور یہ آپریشنز اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک کہ تمام علاقے مکمل طور پر صاف اور قابل رسائی نہ ہو جائیں۔ عوام سے تعاون کی اپیل کی تاکہ صفائی برقرار رہے۔ صدر ٹاؤن میونسپل انتظامیہ عوام کو یقین دلاتی ہے کہ صورتحال کو بروقت حل کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ چیئرمین ملی ٹاؤن جان محمد بلوچ نے کہا ہے کہ 19 اگست کو کراچی میں ہونے والی موسلادھار برسات نے گزشتہ 46 سالوں کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ کراچی میں اوسطاً 200 ملی میٹر سے زائد برسات ہوئی۔ ملی ٹاؤن انتظامیہ نے برسات کے فوراً بعد اقدامات کرتے ہوئے عوام کو ریلیف فراہم کیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے وائس چیئرمین سید مزمل شاہ اور میونسپل کمشنر آغا سمیر خان دورانی کے ہمراہ ملی ٹاؤن میں برسات کے بعد کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے میٹنگ کرتے ہوئے کیا۔ چیئرمین ملی ٹاؤن جان محمد بلوچ نے کہا کہ برسات کے دوران ہی اپنے ممبران اور افسران کی ٹیم کے ساتھ برساتی پانی کی بروقت نکاسی اور ٹریفک کی بلا تعطل روانی کو برقرار اور رواں رکھنے کے لیے اقدامات کا سلسلہ شروع کر دیا گیا تھا۔ ہماری محکمہ الیکٹریکل اور سینیٹیشن کی ٹیم ڈی واٹرنگ پمپس، بھاری مشینری اور دیگر ضروری آلات کے ساتھ ریلیف آپریشن میں مصروف ہو گئی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ شدید بارشوں سے انفراسٹرکچر کو ہونے والے نقصانات کو ترجیحی بنیادوں پر ازالے کے لیے مرکزی اور ذیلی شاہراہوں کے گڑھوں کی بھرائی کے لیے روڑی بچھانے کا کام شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ عنقریب شاہراہوں کی تعمیر کے منصوبوں پر کام شروع کر دیا جائے گا۔ ڈائریکٹر سینیٹیشن نصیر ایوب نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ چیئرمین ملی ٹاؤن کی ہدایت پر بارشوں میں عوام کو ریلیف فراہم کرنے، نشیبی علاقوں اور مرکزی شاہراہوں سے برساتی پانی کی بروقت نکاسی کے لیے پیشگی انتظامات کر لیے گئے تھے۔ اس سلسلے میں محکمہ الیکٹریکل کو ڈی واٹرنگ پمپ جبکہ محکمہ سینیٹیشن کو بھاری مشینری اور دیگر ضروری سامان فراہم کر دیا گیا تھا، جس کی مدد سے بارش کے دوران ہی ریلیف آپریشن شروع کر دیا گیا اور بارش ختم ہونے کے چند گھنٹوں کے بعد ہی ملی ٹاؤن کی مرکزی شاہراہوں، نشیبی علاقوں سے برساتی پانی کی نکاسی کا عمل مکمل کر لیا گیا، جبکہ بارشوں سے متاثر ہونے والی شاہراہوں کے گھڑوں کی بھرائی بھی کر دی گئی۔ میٹنگ میں ڈائریکٹر HRM محمد شریف، انفارمیشن آفیسر سلیم خان اور دیگر علاقائی معززین بھی موجود تھے۔ میونسپل کمشنر لیاری حماد اینڈی خان نے صوبائی مشیر عثمان ہنگورو کے ہمراہ شدید بارشوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے آگرہ تاج کالونی، شاہ لطیف بٹھائی روڈ سمیت مختلف ایریاز کا دورہ کیا۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر لیاری اور صوبائی مشیر عثمان ہنگورو کے ہمراہ TMC کے افسران، سیاسی شخصیات اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر لیاری حماد اینڈی خان نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ برسات سے قبل ہی ٹاؤن میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی تھی اور افسران کو ہدایت دی گئی تھی کہ فیلڈ میں موجود رہ کر عوام کو ریلیف فراہم کریں۔ ٹاؤن کی صورتحال برسات کے بعد ہی کنٹرول کر لی گئی تھی۔ اہم شاہراہوں کو کلیئر کر دیا گیا تھا۔ اندرونی سڑکوں پر نکاسیاب کا کام جاری ہے جو جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ ٹاؤن میں کمپلین سینٹر بھی قائم کر دیا گیا ہے جس پر شہری اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ صوبائی مشیر عثمان ہنگورو نے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سندھ حکومت کی مشینری بھی عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے TMC لیاری کے ساتھ موجود رہے گی۔ حماد اینڈی خان اس آپریشن کی کامیابی پر شاباشی کے مستحق ہیں۔ ان کی محنت و لگن کی وجہ ٹاؤن میں مزید بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ چیئرمین ماڑی پور ہمایوں محمد خان اور میونسپل کمشنر جاوید قمر کی زیر صدارت ماڑی پور ٹاؤن آفس میں 12 ربیع الاول کے انتظامات کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں مختلف یونین کونسلز کے وائس چیئرمینز، ممبران کونسل اور ٹاؤن کے متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ چیئرمین ماڑی پور ہمایوں محمد خان نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جشن عید میلاد النبی پر ماڑی پور ٹاؤن میں عوام کو کسی بھی قسم کی پریشانی نہیں ہونی چاہیے اور تمام مساجد اور گزرگاہوں کی صفائی کا خاص خیال رکھا جائے۔
म्यूनसिपल कमिश्नर माड़ीपुर टाउन जावेद कमर ने कहा कि मसाजिद और जुलूस की गुजरगाहों के अतराफ बल्दियाती सहूलियात फराहम करने के लिए टाउन के तमाम वसाइल बरोकार लाए जा रहे हैं। मसाजिद की इंतज़ामिया से राब्ते में हैं, उनकी जानिब से जो भी निशानदही की जा रही है उस पर हर सूरत अमल दरामद किया जा रहा है। टाउन में रोज़ की बुनियाद पर इंतज़ामिया के अहदेदारान के साथ इजलास किया जा रहा है, जिसमें उनकी जानिब से मौसूल शिकायत को हल करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। माड़ीपुर टाउन में हर त्यौहार नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जाता है। हर साल की तरह इस साल भी जश्न ईद मिलादुन्नबी माड़ीपुर टाउन में अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जाएगा। इदारा तरक्यात कराची में तकर्रुर और तबादलों का सिलसिला जारी है। इदारा तरक्यात कराची में मोहम्मद काशिफ खान को मेंबर फाइनेंस तैनात कर दिया गया। मोहम्मद काशिफ खान इससे कबल भी मेंबर फाइनेंस के तौर पर खदमात अंजाम दे चुके हैं और उनका शुमार इदारे के तजियाकार और तजुर्बेकार काबिल अफसरान में होता है। मोहम्मद काशिफ खान की तैनाती पर इदारे के मुलाजमीन में खुशी की लहर दौड़ गई। मुलाजमीन ने उम्मीद ज़ाहिर की कि मोहम्मद काशिफ खान की तैनाती से न सिर्फ इदारे के माली मामलात में बेहतरी आएगी बल्कि पेंशन और तनख्वाहों भी बर वक्त पे मिलने की उम्मीद है। माजी में भी मोहम्मद काशिफ ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है और उनकी वापसी इदारे के लिए खुशाइंद है। डिप्टी कमिश्नर ज़िला वस्ती की ज़ेर सदारत 12 रबीउल अव्वल के हवाले से अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम और फैज़ान मदीना के इंतज़ामिया ने शिरकत की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर वस्ती तहा सलीम ने कहा कि जुलूस की गुजरगाहों के रोड कारपेटिंग की जाए, पेवर का काम मुकम्मल किया जाए, जुलूसों की गुजरगाहों की लाइटों का सीवरेज का निज़ाम बेहतर किया जाए। जुलूस के इख्तिताम तक ज़िला और टाउन इंतज़ामिया जुलूस के शुरका से मुकम्मल ताउन करेंगी। जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतज़ाम किए जाएँ। 11 और 12 रबीउल अव्वल को तमाम ज़िले में लोड शेडिंग से गुरेज किया जाए। हम भी तौहीद रिसालत के मानने वाले हैं, ये दिन हम सब बढ़ चढ़ कर मनाएंगे। खबर शामिल करेंगे नासिर कॉलोनी पुलिस चौकी समेत कोरंगी सनत एरिया थाने के हदूद में मुख्तलिफ इलाके गुटखा माफिया का गढ़ बन चुके हैं। पुलिस ने मुबैना तौर पर कैंसर के फ़रोग के लिए 50 से ज़ायद गुटखा पॉइंट्स हफ्तावार नजराने अवज़ खुलवा दिए हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सहर खान से। सहर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, कराची के इलाके कोरंगी सनती एरिया की सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है और पुलिस की मुबैना सरपरस्ती में गुटखा माफिया खुलेआम अपना जहरीला धंधा चला रहा है। जबकि थाना कोरंगी की हदूद नासिर कॉलोनी चौकी के करीब जगह जगह गुटखा फरोशी के पॉइंट कायम है, जहाँ मुबैना तौर पर भारी रिश्वत लेकर पुलिस खामोश तमाशाई बनी बैठी है। ज़रा से इंकशाफ हुआ है कि इलाके में तकरीबन 50 से ज़ायद गुटखा पॉइंट सरगर्म है। फी पॉइंट 15 से 70,000 रुपए माहाना रिश्वत वसूल की जा रही है। मजीद बताते चलूं, राफान और लुकमान इस मकरो कारोबार के मरकजी किरदार हैं, जबकि नासिर कॉलोनी चौक से महज चंद कदम दूर शहजाद मुल्ला और अल्लाह वाला टाउन में वकास मुल्ला और हुसैन नूर खान खुले आम गुटखा फरोश कर रहे हैं। चैनल 5 ने खुफिया फुटेजेस हासिल की हैं, जिनमें वाज़ह तौर पर देखा जा सकता है कि सरेआम जहर फरोशी हो रही है और कानून नाफिज करने वाले इदारे इस पर कोई एक्शन लेने को तैयार ही नहीं है। शहरियों को कहना है कि पुलिस मुबैना तौर पर हफ्तावार नजराना वसूल करके आंखें बंद किए हुए। इस हवाले से जब हमने SHO कोरंगी मलिक अजहर से रब्ता किया तो इनका कहना था, जनाब के मेरी पोस्टिंग तो परसों काफी हुई है, मुझे इन धंधों का कोई इल्म ही नहीं है। अगर आपको खबर से चला दे, ये बयान काफी हैरत अंगेज है, बल्कि करने वालों की लापरवाही का मुंह बोलता सबूत भी है, क्योंकि IG सिंध की जानिब से सख्त हिदायत मौजूद है कि गुटखा फरोश जैसे मुकरू धंधे को फौरी तौर पर बंद किया जाए, मगर यहाँ तो जिम्मेदारान ही इसका इजहार कर रहे हैं। इस हवाले से इलाका वालों का कहना है कि इनके बच्चे ठीक है, बहुत शुक्रिया सहर खान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रही थी। कराची में बारिशों के बाद शहर में जल्दी अमराज के मरीजों में इजाफा हो रहा है। माहिर जल्दी अमराज डॉक्टर अब्दुल्ला याह्या के मुताबिक चमड़ा अस्पताल में रोज़ाना जल्दी अमराज के शिकार 5000 मरीज़ आ रहे हैं। मरीज़ों की तादाद में बरसात के बाद ज़्यादा इजाफा हुआ है। डॉक्टर अब्दुल्ला का कहना था कि गंदे पानी और खुले मैनहोल्स की वजह से फंगस और बैक्टीरियल इन्फेक्शंस बढ़ रहे हैं, जबकि ठहरे हुए पानी से पैरासाइटिक इन्फेक्शंस में भी इजाफा हो रहा है।
ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم موڈو سے کراچی یونین آف جرنلسٹ کے صدر نصر اللہ چودھری اور سیکرٹری ریحان خان چشتی کی قیادت میں 12 رکنی وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کے دوران صحافیوں کے درپیش مسائل پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ ملاقات میں کراچی یونین آف جرنلسٹ دستور کے نائب صدور منصور احمد، فاروق سمیع اور دیگر اراکین بھی موجود تھے۔ اس موقع پر صحافی برادری کو درپیش مسائل خصوصاً پریس کلب کے راستوں کے بندش سے متعلقہ امور پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ سیکرٹری ریحان چشتی نے کراچی پولیس چیف کو ممبران کے ساتھ ہونے والی وارداتوں کی فہرست بھی فراہم کی۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے صحافیوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے پولیس اور صحافیوں پر مشتمل کمیٹی بنانے کے لیے احکامات جاری کیے۔